پچھلے بار ایک کافی آئے ہماری امریکہ سے, کہہ رہی تھی کہ آپ نا یہ ڈیمانڈ آ رہے تھے بہن بھائیوں کے, منشی بھائی آپ اپنا کمرہ کب سے جاؤ گے وہ بھی آپ کو دکھاؤں گا جو کون سی سیٹنگ کی ہے. تو ادھر سے یہ دیکھیں میں نے پیٹ ادھر رکھ کے گئی گیا تھا. اما کیا دے یہ دوپہر میں کہا کہ ہم مینا شربت جی ٹھڈی ٹھا. السلام علیکم. السلام بھائی جان. بابا ٹکر دے نہیں وے جڑن شادی کیتے سے کو لبتے بھی نہیں وے ٹک دیا ماشاءاللہ. اوئے ہوئے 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 یہ ہو جائے گا پورا. ہر کپڑے لا گی نا السلام علیکم جی کیسے امید کرتا ہوں ٹھیک ہوں گے. میں بھی ٹھیک ہوں الحمد للہ. آپ کی دعا سے میرا ولاگ ہو چکا ہے اسٹارٹ. رہنا ہمارے ساتھ جانا کہ نہیں. میرے چینل کا سبسکرائب لائک شیئر اچھے اچھے کمنٹ منشی عامر ولاگ کو. تو جلدی جلدی منشی عامر ولاگ کو سبسکرائب کرو, لائک کرو, شیئر کرو, اچھے اچھے کمنٹ کرو. تو ماشاء اللہ نائٹ والا ولاگ جو ہے نا اسٹارٹ ہو چکا ہے کیونکہ ٹائم ہمارا تقریباً 4:30 معلوم نہیں ہے. اچھا جی 4:30 بتا رہا ہوں, ویسے تو 4:00 ہوتی لیکن آدھا گھنٹہ 10 منٹ لیٹ ہو سکتا ہے. تو ابھی جو ہے نا ہم نے جو سیٹنگ کرنے والے ہیں کمرے اپنے کی, جیسے کہ آپ نے صبح دیکھا ہے کہ ہم نے یہ الماری کی سیٹنگ کی تھی, ادھر برتن لگائے تھے توڑ تک. اور دوسری بات یہ ہے میں اپنی وائف کو کہا میں نے یہ الماری نا یہ اپنے کپڑے سارے نکال لو. ادھر میں نے جو سوچ رہا ہوں وہ آپ کو پتہ نہیں کیسا لگتا ہے. اور ابھی میں بتا رہا ہوں یہ کھونٹی اکھاڑ لیں گے, یہ کپڑے سب نکال لیں گے باہر. ادھر ہم لگائیں گے چھوٹی سی الماری کی دری, یعنی کہ وہ لگا کر میک اپ رکھ کے یہاں پر الماری کی طرح دری لگائیں گے. جی جی آپ نے نہیں سنا وہ مال خان کو بھی لگ جائے گی. بیٹا کیوں سیریس کیا بیٹھے دودھ پینے بیٹھے. مال خان کو دیکھیں وہ سوچ پکڑ رہا ہے, یہ سوچ پکڑ رہا ہے سامنا. یہ بجلی کا نہیں ہے لیکن ویور یہ نہیں سوچنا کہ یہ جو ہم سیٹنگ کر رہے ہیں. باجی بھی آئی ہوئی. السلام علیکم باجی, کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو بیٹو؟ طبیعت سے ٹھیک ہے. آج نیند کہنا ہے کہ تباس نہیں رکھ باسیں ستے کہنا آ رہے. اچھا چلو ہوں اٹھے ہوئے تو بلا باسیں کیوں میں نیند جی خوشی رہ. تو سنا اپنا حال, طبیعت سے تیری خراب تھی گی؟ ٹھیک تھی گی ہوں ماشاء اللہ. چلو پتا الحمد للہ میں ٹھیک رہے ہونی ہنستے تو ہستے رہے ہونی. میری دعا ہی ہاں تیرے ہسبینڈ دی تیرے پائے دی ٹھیک ہے. تو الحمد للہ ابھی ہم سیٹنگ کر رہے ہیں ویور, ابھی آپ کو بتائیں گے تھوڑی دیر کے پاس. لیکن ہم کر لیں سیٹنگ, یہ جو تھوڑی بہت ہم نے کی ہے وہ آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں. آپ نے صبح والے ولاگ میں دیکھا تھا کہ پیٹی ادھر رکھی ہوئی تھی اس سائڈ پہ, تو ہم نے بالکل اٹھا کے اس سائڈ پہ رکھ دیا بالکل سلف کے قریب, کیونکہ ادھر ہماری نا لک وی اے پی آتی ہے اور وی اے پی پیٹی جو نا رکھتے ہیں ہم اور سونی بھی لگتی ہے. اور ساتھ میں ہم نا دو مجیاں ڈال کے ان کے اوپر چادریں چڑھاتے ہیں. ابھی جو ہے نا یہ ڈیزائن کرتے ہیں آپ کو مکمل کر کے نا پھر آپ کو دکھائیں گے ٹھیک ہے. کیونکہ یہ دیکھیں گرمی بہت ہے, پنکھا جتنا بھی چل رہا ہے نا وہ پھر بھی بہت ساری گرمی بڑی ہوئی ہے. جی جی اس سائڈ پہ ہو جاؤ کیا کہہ رہی ہے امی؟ نہ تمہارا امی کو کہو, نہ تمہارا پتر لقمان ہے, نہ تمہارا پتر سلطان ہے, نہ تمہارا پتر فرمان ہے, نہ تمہارا پتر سلیمان ہے, صرف لبتا ہی عامر ہے. پوچھ کے آؤ جاؤ. کوئی نہیں ہے گھر, کہاں چلے گئے ہیں؟ چلے ویوار ابھی جو ہے نا شیئر کرتے ہیں. تھوڑا سا ہم نے جو ہے نا کام کرنا ہے, 10 منٹ کا کام ہے ہمارا, تو یہ آپ کے ساتھ شیئر کر دیں. تو دوسرا جو کام ہوگا نا پھر آپ کے ساتھ بعد میں شیئر کریں گے. تو بات یہ ہے کہ ہیلو میری گال فون کان کھول دے, میری گال فون کے بتا ایک دفعہ پہ بلا کے ناک سن کتنے دھوئے سے جائیں میں سیٹنگ کر دیا دھوئے سے چادر نہ لوں بالکل میرا تو دل کرنا تجیاں لاتے ہیں انہیں تو چادر لا لوں پیٹی دے اتنے بھی چادر لا لوں بالکل وی اے پی ماحول بنا لوں تکیے شکیے ہوں سیر کے لا دے تو کٹا کام کرے سے
ہوئے من کے جو سارے یہ مٹی ہوئی پڑی ہے یہاں پہ تو دیکھو یہ سارے مٹی ہیں اچھا چلو آج نہیں لگاتا چلو کوئی مسئلہ نہیں یہ کال ضرور دھوئے گی آخری لاسٹ ٹائم دے رہا ہوں آپ کو ٹھیک ہے نا کال کا کال نا یہ آخری لاسٹ ٹائم دے رہا ہوں آپ نے دھونا ہے دھونا ہے بس بس دھونا ہے ٹھیک ہے ہاں بالکل آپ نے دھو کے نا پھر ہم اسے جائیں گے اپنے کھٹڑے سیٹنگ کے ساتھ سٹیں گے ایک کھٹوں اور ان کے اوپر چادریں ڈالیں گے پھر جو ہے نا آپ کو دکھائیں گے ابھی ہم نے پیٹی ادھر رکھ دیا ہے پیٹی کو ہم نے کھولا ہم نے کہا کہ یہ ڈھکنا جو ہے نا ان کا صحیح آتا جاتا ہے کہ ادھر سے سلح میں اڑ جائے گا لیکن وہ کچھ بھی نہیں اڑا میرے خیال میں وہ کولر کے ساتھ ٹوٹی کے ساتھ اڑا ہوا ہے وہ سامنے دیکھیں یہ سامنے اگر ہم پیٹی نیچے کریں نا وہ کولر ساتھ میں آئے گا مجھے لگ رہا ہے ایسا تو اللہ پاک خیر کرے آپ نے دعا کرنے یہ تو نہ آئے تو باقی کا سامان سارا ہم نے نکال دیا آج استری اندر رکھ دی اچھا یہ جی جی بجلی نہیں ہے نا تو ہمارا ڈی سی سسٹم ہے تو اس لیے یہ ہے بجلی والی استری تو اس لیے ہم نے استری کپڑے نہیں کیے اور یہ ہم نے بہر بھی نہیں نکالا ابھی اندر رکھ دیا ہے تو باقی کا سامان آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں ٹھیک ہے تو ادھر لیتے ہیں تھوڑا سا وقفہ بنا ادھر گھر کی سیٹنگ کر رہے تھے تو امی نے بلایا ہے امی سے بات چیت کرتے ہیں السلام علیکم کیا حال ہے اماں ٹھیک ہو بیٹھو طبیعت ٹھیک ہے کیا سوچ رہے ہو دونوں بیٹھ کے میرا بھائی اور امی کیا سوچ رہے ہو سوچیں پیا تو بندہ گیا اماں کیا ہے یہ دوپہر والا مسئلہ تو نہیں ہے میرے خیال میں اس مسئلے میں جو ہے نا بات کر رہا تھا ایسے سدا خوش جی کیا کیا شادی کرنے شادی کرے نہیں ہیں اتر دیکھی اتر دیکھی اتر نہیں اتر تھوڑ جا مال ہے مال مال تو رے کلے کتھا ہے اسا جا ہون شادی کیتا تے مہینہ کن تھیا اچھا انن ہکڑے کے دکھ کانی دوتے اچھا اگر تسا شادی کرو تے مال ہے کیا جی ہاں شادی کرو مال دین جی الحمدللہ کوشش کیتے تے اساں ہی تو سائی مال جنا اکٹھا کرتے امے کو الوا ہے چا بھائی جان مال ہے وے شادی کرو میں سہی میں جتی نہ پاواں تے تیری شادی پہلے کر دیواں ویور کیسے میں غلط بات کہوں تو مجھے جو ہے نا آپ نے بتانا کہ آپ منشی بھائی غلط امی کیسے امی کیسا ٹھیک ہے ہاں امی میں نے اپنی شادی کی ہے میں نے ہاتھ پیر کتنے لگائے ہیں کہنے لگا شادی کرو جی بھائی آپ کی شادی کو دیر ہے آپ جلدی ابال نہ کریں ابال نہ ہو سلیمان کیسے ابال ہے ابال تتی ہوتی ہے صرف تین مہینے میں کہیں گے اٹھواں مہینہ اور ختم تھی نا پھر بارہویں مہینے میں میری شادی ہے بس ان کے علاوہ میں کچھ نہیں آیا یہ تھا گمراہ نہ کر یار مہربانی کر بارہویں مہینے کے بچ میں کچھ شادی چاہیے مکان چاہیے ٹھیک ہے نا میں کو بارہ مہینے شادی چاہیے اشارہ کریں میرے مکان چاہیے وہ میڈ ان اپنے جرا نا بے بنوا کے یا میڈ ان بے بنوا تے دیو یار تے کو تو علاوہ دیتا میت سہور ہی کہنی حقیقت مت کو دا اچھا ہن اپنے شادی کیتی کو علاوہ اگوں وچ جرا نا اے سن دا تریا لین دا میری شادی نہ کراے شادی بربادی ہے ہاں چلو کار نہ گنسی شادی بربادی ہے اساں ہی جھگے بس چلو بات دیکھ ہاں اگر اساں شادی کار نہ گنسی شادی میری سن گا حالات دے دکنی اگر شادی اساں نہیں کرندے نا جھگے تواڑے گنا بس کیوں اس وجہ وجہ بات ٹھیک ہے ہیں شیطان بن سو وچ تیرے شیطان میرے سجائی کرے ہر چیز بند توڑ دے باہر چا کیتے واسطے بند ہٹے سیں تیری جورت ہے تو ہاتھ تلا ہمیں سن دے بیٹھی تو شادی کرنی شادی کری ہاں بیاہ نقصان سارے کیوں کرے 12ویں مہینے دے وچ 12ویں مہینے میں 13ویں چ کرے تھا 12 سال ہے 12ویں نہ آوے 12ویں شادی پر لے نال نہیں نے میں لاندے چڑ دی 12ویں مہینے آوے شادی پر لے کو پتہ سوت کہ نہیں 12ویں مہینے شادی گبرو کہاں گیا اماں گال ڈن کر دے اماں ڈن کر دے تے اسا کہن سے جڑا نا کول مرے نے پجن نو بعد دے سن اسا بالکل کر گئے ہاں بے شور کیا ہے میں تواڈے تھا مان دے سان تو کر دے سان تو گورنر دا پتر ہیں شادی کرو تو جانتے اما جانے سارا واسطہ ہی کہنے تین اچھا
تم کیا ڈاند کری بیٹی تیرا کتنا ایسا ہے تو تا ٹھلی میں ون دا بس تیرا کام ہے بورے دھا ون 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 دھا ہمیں کیا کہہ رہی تھی بات وہ دوسری آ گئی جہاں جاتے ہیں کوئی ٹینشن والی بات کہتے ہیں جو لوگ ہاں کیا آپ نے بلایا کیا دی بات آپ نے بلایا مجھے منشی ادھر آؤ میں نے آ گیا ہوں آپ بتاؤ کیا کرنا تھا کیا کام آیا کیا یا گال کرنی ہے بیا کیا کرنا ہے کہتے تھے بلایا بے کہ تم نواب ہیں سارے والے الحمدللہ نواب ہیں یا گال کرو اما نال دان کرو وڈا بھرا نواب ہوندے کتا جے بنوا ہو رہا تماشا نہ بڑا جی کتا جے بنوا ہو رہا بھرا جا ہیں جے کتا بنوا ہو جتھو مرلے گدی کھڑے بنوا رہے ہو جتھا باندھے پہلے پورے بھراویں نال گال کر ٹھیک ہے نا ٹھیک ہے گال سیدھی بعد ایسا رولا جھیڑا نہیں چاہتے بعد سارے ناخ سن یہ جڑا نا تھا کو کوار کتنے تلیل کتنے بھائی اصا اکھ ٹوٹا لو ماں جانے پوت جانے ٹھیک ہے شادی کرو نہ کرو ٹھیک ہے نا ہاں تے کو ہن جڑا نا ہن پگا رہو سی تے کو دو میں تے کو ہن زور دا پگا رہو سی میں تے وعدہ پئی ہاں تے کو بھی اسی تو پوت نہ بد تے کو پگرو پانی اسے گٹیاں جو پگرواندا پیا سی ہاں جی الحمد للہ گھر پہنچ چکے ہیں گھاس ہم لے آئے ہیں ہم تو بچوں نے کہا کہ ہم نا شربت جی ٹھڈی ٹھار بہت ہیپی ہو بہت خوش ہو یہ پیتی ہو شربت ماشاء اللہ عملی اور آلو بخارے والا ٹھنڈا ٹھار ہوتا ہے یہ کس نے پہنا ہے تو گھٹ بھری ہاں کسی ہاں ابو نے گھٹ بھرا واہ جی واہ ہاں جی کندا یہ کیا کر رہی ہو ہیں پانی میں بوتل ڈال رہی ہو تو آپ سناؤ کہ ویسا ٹھیک ہو ماشاء اللہ ابو بھی واپس آ گئے ہیں کہاں گئے تھے ابو کہاں گئے ہیں ماشاء اللہ جی ماشاء اللہ چلیں ہم نا ٹوکا کر لیں تو پھر بعد میں شربت بانٹیں گے نا پھر ٹھیک ہے آپ ادھر رکھ دیں جا کے فریج میں رکھ دیں ان کو فی الحال ادھر گرم نہ کریں اس کو فریج میں رکھ دیں تو ٹوکا کر لیں بند ہو گیا کیا بند کیا کتنے کیوں ٹھڈا پانی تھا رہا تھا اوے صدقے کندا اور میسا کہتے ہیں کہ بھیا نے فریج بند کر دیا کیونکہ ٹھنڈا ہو گیا ہے پانی بالکل اوکے تو انہوں نے بند کر دی تو امی کے ساتھ ٹوکا لگاتے ہیں ٹوکے کے بعد امی کے نام جیسے ٹوکا لگا رہے لیکن موسم کے ساتھ ماشاءاللہ جی ماشاءاللہ آج جو ہے نا میری بیگم نے اور جو ہے سیٹنگ کر دی ہے وہ بھی آپ کو دکھاؤں گا جو کون سی سیٹنگ کی ہے تو ادھر سے یہ دیکھیں میں نے پیٹ ادھر رکھ کے گیا تھا لیکن ادھر پیٹ ہی نہیں ہے کیوں نہیں ہے تو میری بیگم نے نا پیٹی اٹھا کے اس سائڈ پہ رکھ دی ہے واہ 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 کیا جوک لگا ہے مجھے اچانک سے سرپرائز دے دیا تو ادھر سے اٹھا کے ادھر رکھ دیا جب آپ نہیں تھے نا میں نے اپنی امی کو اور آپ کی امی کو اور آپ کو بلا کر کے یہ سیٹنگ کر دی میں نے کہا سرپرائز دوں اچھا کتنے بندے بلائے تھے کوئی چار پانچ تھے اچھا تو پیٹی اٹھا کے رکھی تھی یا بھیجے ہی کر کے تھی بالکل یہ فرش جو ہے نا فرش اگر اگر گسیتی تو ہمارے فریم ٹوٹ جاتے تو اس لیے نا انہوں نے اٹھا کے ادھر رکھ دیا تو کمرے کی لک چینج کر دی ماشاء اللہ ماشاء اللہ اور اچھا ادھر تو آپ نے رکھ دیا ٹھیک ہے تو ادھر پیٹی رکھ دی اوپر سے دوک رکھ دی وہ سلاد سے تو نہیں اڑے گی کچھ نہیں ہوتا آپ نے چیک کیا بالکل اوکے کر اچھا ماشاء اللہ یہ دیکھیں بارڈر دیکھیں بارڈر انہوں نے بالکل سامنے کر دیا کیونکہ اچھا سونا لگے اور صندوق کا بارڈر ایسے آپ کو نہیں کرنا چاہیے صندوق کا بارڈر ایسے کرنا چاہیے اتنا نیچے بھی نہ کریں ہاں ہون کیسا لگ رہا ہے یہ بارڈر ماشاء اللہ یہ بارڈر ایک آپ ہی آئے ہماری امریکہ سے کہہ رہی تھی کہ آپ نا یہ جو بارڈر ہے نا یہ سامنے کرنا بھائی یہ بارڈر ہر چیز کے سامنے یہ والا الحمد للہ ہم نے ہر چیز کے بارڈر سامنے کا ایک منٹ ابھی دکھاتے ہیں دکھاتے ہیں سارے بارڈر دیکھیں یہ سامنے ہیں بالکل سب کے لٹکے ہوئے ہیں یار منشی ادھر نہیں لگایا روز
روز پر روز کمنٹ آ رہے تھے بہن بھائیوں کے, منشی بھائی آپ اپنا کمرہ کب سجاؤ گے, کب ہمیں دکھاؤ گے. لیکن ایسا ایسا ابھی سجاوٹ ہو رہی ہے, جیسے آپ روز دیکھ رہے ہیں نا ولاگ میں, ایسے ایسا ایسا سجاوٹ ہو رہی ہے. آج ہم نے پیٹ ادھر سے اٹھا کے ادھر رکھ دی اور لوگ بنا دی کمرے کی, ٹھیک ہے. اور بیگم صاحب سے یہ پوچھتے ہیں, اگر آپ نے پیٹی تو ادھر اٹھا کے ادھر تو رکھ کے دی, آپ کو جلدی تھی, مجھ سے پوچھا بھی نہیں, سنا بھی نہیں, تو ادھر کیا رکھو گی خان صاحبہ؟ ادھر بہت اچھی چیز رکھوں گی, آپ کو پتا ہے جی, بہت اچھی چیز رکھوں گی, وہ آپ کو پتا ہے جی, وہ سرپرائز. سرپرائز؟ ہاں جی. ہوئے کون سا سرپرائز ہے جو ادھر آنے والا ہے؟ یہ تو مجھے بھی نہیں پتا کون سا سرپرائز ہے, لیکن وہ کا بہت اچھا. تو ایسے خالی جگہ کی چھوڑ دی, سرپرائز آئے نہ آئے تو اتنی بہت بڑی خالی جگہ چھوڑ دی. نہیں نہیں, اس بات کے لیے خوش ہوں کہ سرپرائز آئے گا, مجھے امید ہے اللہ تعالیٰ کے در پر. لیکن سرپرائز آئے گا؟ ہاں جی, یہ نہیں پتا کہ یہ ہے کون سا. آپ کا سرپرائز آئے گا یا میرا سرپرائز آئے گا؟ پھر آئے گا. وہ سب کے تھے وہاں ویور جو ہے نا, میری وائف کا سرپرائز آئے گا, یہ کہہ رہی ہے میرا سرپرائز آئے گا, سرپرائز آئے گا. پتا نہیں کہاں سے آئے گا سرپرائز آپ کا, میں تو حیران ہو جاؤں گا. مجھے وہ بھی سرپرائز دے گی, لیکن یہ نہیں بتایا کہ کون سا ہوگا. بس اس نے کہا ہے کہ دل خوش کر لو اور آپ کا دل ایسے بیٹھا ہی بیٹھا جائے. آنے والا ہے؟ ہاں جی. واہ جی واہ, واہ جی واہ, اتنا دل جگا رکھی ہے انہوں نے. ہاں جی, ابو بلا رہے ہیں, آپ جائیں کام کریں. اور ہم نے مشورہ دیا ہے ان کو کمرے پورے کی لوگ, ابھی ابھی چینج نہیں ہوئی نا لوگ, ابھی یہ بہت سارے کام کرنے ہیں ور متا سمجھے کہ بات ختم ہو گئے. نہیں نہیں نہیں, ابھی ہم نے سجانا ہے, ابھی بہت سارے کام ہیں, تو وہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کریں گے. تو پہلے یہ بتاؤ مجھے, آپ کو جو ہے نا کمرے کے کیمرہ مین پورے کمرے کی فوکس کریں, پورے کمرے کی. ہاں اوکے ہے؟ ہاں جی, پورے کمرے کی فوکس. ہاں اوکے ہے. ماشاء اللہ, لوگ چیک کروا لیں, کتنا لوگ گھمائے کیمرہ. ماشاء اللہ بہت بڑھیا ہے. ہاں یار, جو ہم نے بیٹری کی سیٹنگ کی وہ بھی یہاں وی آئی پی. ہاں بیٹری کی سیٹنگ کو ادھر ہے. تو بات یہ ہے کہ ابھی جو ہے نا ہم نے اپنے پورے کمرے کی جو آج سیٹنگ کی ہے وہ ہم نے دکھا دی ہے, پہلے ولاگ میں بھی دکھا دیا اور دوسرا ولاگ جو ہے نا اس میں بھی ہم نے دکھا دیا ہے. آپ کو کیسا لگے؟ السلام علیکم. السلام بھائی جان, بابا ٹکر دے نہیں وے جڑن شادی کیتے سے کو لبتے بھی نہیں وے, او صحیح مصروف تھی گیو تھوڑا جا بھیڑا کیتے تے وہ بھیڑا چرنے وے. ڈپٹی لگ گئی تاری نوکری لگ گئی, ماشاءاللہ چنگی اچھی نوکری لگ گیا ہے. یہ جی گلیں دے ہوے وہ جی مل گئی. ہاں ہیں کیسے؟ بالکل ٹیٹ ہو کیا؟ اچھی نوکری لگا دی ماشاءاللہ. اب ہیپی ہو, خوش ہو؟ ماشاءاللہ ماشاءاللہ. بس میں نے کہا بات آپ خوش رہیں نوکری کے, ابھی ابھی نوکری لگا دیں, بالکل گھر سے باہر نہیں جانا اور جو ہے نا ادھر ہی رہنا ہے, نوکری پہ اپنا فل ٹائم دینا ہے, ٹھیک ہے؟ ہاں ان شاء اللہ کروں گا. بالکل بالکل. تو کافی سارے کمنٹ آ رہے تھے ویوروں کے کہ آپ کا فرمان بھائی کہاں چلا گیا ہے, کوئی گھر نہیں ہوتا, کہیں کمانے گیا ہے, کہیں کام کرنے گیا ہے, ان کی شکل بھی نہیں نظر آتی ہے. تو پھر میں ان کو کیا کہوں؟ ان کو کہو بھائی وہ گھر ہے وہ سے ٹائم اپنے ڈپٹی ڈپٹی دیتا ہے. ہاں صبح جو ہے نا 8 بجے جاتا ہے اپنی ڈپٹی پہ, تو شام 7 بجے آ جاتا ہے ایسے. ہاں بالکل, واقعی بات صحیح ہے. ابھی فرمان بھائی کہہ رہا ہے کہ میں صبح جاتا ہوں 8 بجے اپنی ڈپٹی دیتا ہوں, تو شام 7 بجے واپس آ جاتا ہوں, تو سارا دن وہ کام کرتا ہے الحمدللہ. تو بہت اچھا بچہ ہے, اللہ پاک ان کو سلامت رکھے. کیا کہہ رہی تھی کندہ ہمیشہ ہیں ڈوگی؟ سوئی پڑی ہے وہ سوئی پڑی ہے. تو ابھی جو ہے نا کھانا میرے خیال میں ریڈی ہو گیا ہے اور سب لوگ ہیپی ہو کے تیار ہو کے آ رہے ہیں کھانے کے لیے. او یہ کیا ہے؟ اور یہ ڈنڈا کس نے رکھ دیا ہے؟ امی دودھ پہن رہی ہو؟ دودھ پہن رہی ہو ہیں؟ نیچے کرو تھوڑا, بوتل میں دودھ پہن رہی ہو. واہ جی واہ, لسی کے لیے
ماشاء اللہ یہ جو ہے نا دودھ امی پہن لیے لسی کے لیے، یہ دیکھیں بوتل میں صبح لسی بھی لوڑیں گے، اور جو ہے نا باقی سارا سامان آ گیا ہے، باقی ایک سالن نہیں آیا ہے، برا بھی آئے، ہاں ماشاء اللہ کتنی بچی ہوئی ہے کولر میں، بس یہی کیا لکئی کھڑی، ابو کے ہیں، اچھا ابو کے ہیں، میں نے کہا اپنے ہیں، ابو کے ہیں، کنزا کس کے ہیں، ابو کے، آپ کو ابو دیتا ہے ہیں، دیتا ہے لسی وہ لاتی ہے، نہیں دیتا، دیکھا کیا ہے، اوئے ہوئے ہوئے آ گیا ہے سالن رکھنے کے لیے، یہ دیکھے سالن بھی ادھر رکھ گیا، رکھ دیا ماشاء اللہ، اوئے ہوئے ہوئے ہوئے، یہ ہو جائے گا پورا، مجھے تو نہیں لگ رہا بھابھی یہ پورا ہو جائے گا، تھوڑا تو لکھاؤں گے، جو بسم اللہ پڑھ کے بیٹھتا ہے نا وہ پھر جب تک ان کا پیٹ فل نہیں ہوتا نا پھر رکنے والے نہیں ہیں، ٹھیک ہے، تو ابھی جو ہے نا ماشاء اللہ جی ویور پیارے ویور پیارے بہن بھائی پیارے سونے میرے ملاقات کرا دیے، یہ بہت خوشخبری سمجھے میرے لیے اور آپ کے لیے بھی، اور فرمان بھائی یہ دیکھیں کالا کالا ہو جا رہا ہے، ہوتا جا رہا ہے پتہ نہیں اس کو کیا ہو گیا ہے، دھوپ پہ کھڑا رہتا ہوں، دھوپ پہ بالکل سج کے جو ہے نا اس ادھر ہی کرتے ہو اپنا منہ سج کی طرف، اچھا تو پھر کھڑے رہتے ہو، بس یہی ڈپٹی ہے ماشاء اللہ، جی جی جی، اب وہ کیا کہہ رہے تھے آپ، کھانا کھانا ہے تو آ جاؤ، ویوروں کو کہو نا ہم تو کھانے والے ہیں، ویوروں کو کہو ہمارے کھانا کھا رہا ہے تو کھا رہے ہیں، ہاں جی ابو کہہ رہے ہیں کہ جس نے ہمارے ساتھ کھانا کھانا ہے تو جلدی جلدی آ جائیں، انڈے اور پیاز ہم نے بنائے ہوئے ہیں اور ہم کھا رہے ہیں، ایسے ماشاء اللہ، میں اپنی دال کو کہہ رہا ہوں، اچھا اچھا میں نے کہا یار یہ بات، یار کھانا کھانا تو کھا رہا ہے، ویورو کو نہیں کہہ رہے آپ، ایران کو کہہ رہے ہو، بہن بھائیوں کو کہہ رہے ہیں، بس یار یہ بندہ یار ہیپی ہے، کبھی کہتا ہے آپ ایران کو کہہ رہا ہوں، کبھی کہتا ہے بہن بھائیوں کو کہہ رہا ہوں، ایک بات تو کرو، وہ کبڑی تو تھی نہیں کبڑی دی اما، ساری نہیں کبڑی دی اما، کبڑی سے کبڑی سے، ویسے تو آپ کی جو ہے نا وائف ہماری اما ہو گئی ہیں، تو ان کے جو ہے نا کچھ کانوں کا مسئلہ ہے، وہ آپ نے دوائی شوائی لی ہے، پوچھا ہے کبھی ہیں، کیا پوچھا ہے، اچھا جی جی واہ جی واہ، بولا گین دیتے ہوئے، اچھا تو ابھی جو ہے نا ماشاء اللہ ابھی جو ہے نا کھانا کھاتے ہیں، کھانے کے بعد ملتے ہیں، کیونکہ شام کا کھانا جو ہے نا ہمارا رہ چکا ہے الحمد للہ، ادھر ہمارا ولاگ بھی مکمل ہو گیا ہے، ملیں گے نیکسٹ ولاگ میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد، فرمان بھائی زندہ باد، زندہ باد۔